بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید میں 26 پیغمبروں کا نام آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت آدم علیہ السلام کا نام 25 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت نوح علیہ السلام کا نام 47 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت ادریس علیہ السلام کا نام 2 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت ہود علیہ السلام کا نام 7 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام 67 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کا نام 12 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا نام 17 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت صالح علیہ السلام کا نام 8 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت لوط علیہ السلام کا نام 27 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام 16 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت یوسف علیہ السلام کا نام 27 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت شعیب علیہ السلام کا نام 11 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام 135 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت ہارون علیہ السلام کا نام 19 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام 4 مرتبہ آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت داؤد علیہ السلام کا نام 16 مرتبہ آیا ہے.